बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इकबाल वॉइस में खुश आमदीद। एक ज़माना गुज़रा, किसी शहर में एक काजी था जो बेहद इंसाफ पसंद था। एक दफ़ा एक आदमी रोता पीटता इसके पास आया और बोला, काजी साहब, मेरे पड़ोस में एक इनाम नामी नौजवान रहता है। 2 माह गुज़रे, इसने मुझसे 500 रुपये उधार लिए थे, मगर अब वो वापस नहीं कर रहा। मैं गरीब आदमी हूँ, मैंने पाई पाई जोड़कर वो रुपए जमा किए थे। खुदा के लिए मेरे साथ इंसाफ कीजिए। काजी ने इसे तसल्ली दी और इसके पड़ोसी इनाम को अदालत में बुलवाया और कहा, नौजवान, तुमने इस शख्स से जो 500 रुपये उधार लिए थे, तुम इसे वापस क्यों नहीं देते? इनाम के चेहरे पर हैरत के आसार पैदा हो गए। इसने कहा, जनाब, वो 500 रुपये तो मैंने ही इसे उधार दिए थे। फरीद ने मुझसे कहा था कि वो ये रुपए अपने कारोबार में लगाना चाहता है और मुझे बहुत जल्द वापस कर देगा। फरीद ने चिल्लाकर कहा, देखा हजूर काजी साहब, अब ये आपके सामने साफ झूठ बोल रहा है और मुझसे मज़ीद 500 रुपये वसूल करना चाहता है। हाय, मैं क्या करूं? मैं तो बर्बाद हो गया काजी साहब। इस झूठे शख्स को फ़ौरन सज़ा दीजिए। काजी ने डांट कर इसे खामोश कराया। वो बेहद हैरान था कि इनमें से कौन झूठा है और कौन सच्चा। फरीद कहता था कि इनाम ने इसे 500 रुपये उधार लिए थे और इनाम कहता था कि इसने 500 रुपये फरीद को दिए थे। काजी ने अदालत बर्खास्त की और 2 दिन के बाद इन दोनों को अदालत में आने का हुक्म दिया। जब काजी साहब घर पहुँचे तो इसे परेशानी हुई। 2 दिन के बाद इसे फैसला सुनाना था। वो इसी के मुतल्लिक सोच रहा था। जब वो सोने के लिए लेटा तो इन दोनों नौजवानों की ईमानदारी का अंदाज़ा लगाने के लिए इसके जहन में एक तरकीब आ गई। अगले दिन शाम को इसने एक बूढ़े सौदागर का भेस बदला और इनाम के दरवाजे पर अशर्फियों से भरी हुई एक थैली गिरा दी। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि इनाम अपने घर से निकला। बाहर निकलते ही इसकी नज़र अशर्फियों की थैली पर पड़ी। इसने वो थैली उठा ली और दोबारा घर के अंदर चला गया। काजी एक जगह छुपा हुआ ये तमाशा देख रहा था। थोड़ी देर बाद इसने अशर्फियों से भरी दूसरी थैली फरीद के दरवाजे पर फेंक दी और दोबारा इस जगह छुप कर खड़ा हो गया। इसे वहाँ खड़े हुए ज़्यादा देर न गुजरी थी कि फरीद बाजार की तरफ से आता दिखाई दिया। वो जैसे ही अपने दरवाजे पर पहुँचा, इसकी नज़र थैली पर पड़ी। इसने झुककर थैली उठा ली और घर में दाखिल हो गया। चारों तरफ गहरी तारीकी छाने लगी थी। काजी पहले इनाम के मकान पर पहुंचा। इसने दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा पहली दस्तक पर ही खुल गया। दरवाज़ा खोलने वाला इनाम ही था। काजी ने एक बूढ़े सौदागर का भेस बदल रखा था, इसलिए इनाम इसे नहीं पहचान सका। फरमाइए जनाब, आपको किससे मिलना है? इनाम ने बड़े इखलाक से पूछा। बेटा, मैं परदेसी हूँ, प्यास लगी तो दरवाज़ा खटखटा दिया। क्या थोड़ा सा पानी मिल जाएगा? काजी ने पूछा। अंदर आ जाइए बाबा, इनाम एक तरफ को हटते हुए बोला। काजी घर में दाखिल हो गया। इनाम इसे लेकर एक कमरे में आया जहाँ पर दस्तरखान बिछा हुआ था। दस्तरखान पर 2 बच्चे भी बैठे हुए थे। बाबा, आप दूर से आ रहे हैं, भूख भी लग रही होगी, पहले खाना खा लें, इनाम ने कहा। ये दोनों मेरे छोटे भाई हैं। काजी ने बच्चों के सर पर हाथ फेरा और हाथ धोकर दस्तरखान पर बैठ गया। खाने के बाद इधर उधर की बातें होने लगी। इनाम की माँ ने कहवा भी तैयार कर लिया था और अब वो लोग गर्मा गर्म कहवे की चुस्कियाँ ले रहे थे। इनाम ने बताया, शहर में मेरी शक्कर की एक दुकान है। अल्लाह का करम है कि इससे अच्छी खासी आमदनी हो जाती है। हमारे अब्बा 7 साल पहले इंतकाल कर गए थे, इसलिए अब घर को संभालने की जिम्मेदारी मेरी ही है। काजी इसकी बातें बड़ी दिलचस्पी से सुन रहा था। थोड़ी देर बाद इसने अपनी जेब में हाथ डाला और फिर इसका चेहरा फक हो गया। इसकी बदलती हुई हालत को इनाम ने भी महसूस कर लिया था। क्या हुआ बाबा, क्या आपकी कोई चीज़ खो गई है? इसने पूछा। मेरी अशर्फियों की थैली पता नहीं क्या हुई, काजी अपनी जेबें टटोलते हुए बोला।
اشرفیوں کی تھیلی کا سن کر انعام چونکا۔ ایک اشرفی کی تھیلی تو مجھے بھی اپنے دروازے پر سے پڑی ہوئی ملی تھی، اس نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پھر وہ اشرفیوں کی تھیلی لے کر آ گیا۔ تھیلی دیکھ کر قاضی کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ ارے ہاں بھائی، یہ تو میری ہی تھیلی ہے اور اس میں پوری 97 اشرفیاں ہیں۔ قاضی نے کہا۔ شکر ہے آپ کی امانت آپ کو مل گئی، انعام نے کہا۔ قاضی نے اس کا شکریہ ادا کیا اور بولا، بیٹا تم نے اپنی ایمانداری سے میرا دل خوش کر دیا ہے، خدا تم جیسی نیک اور فرما بردار اولاد ہر کسی کو دے۔ پھر وہ انعام کے گھر سے نکل کر فرید کے مکان پر آیا۔ اس نے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے فرید کی دھاڑ سنائی دی۔ کون ہے بے؟ کیا دروازہ توڑ دے گا؟ اس کے ساتھ ہی ایک بچے نے دروازہ کھولا اور قاضی کو دیکھ کر اندر کی طرف منہ کر کے بڑی زور سے چلایا، ابا جان، دروازے پر ایک بوڑھا بابا کھڑا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہاں پر فرید آ گیا۔ وہ بھی قاضی کو نہیں پہچان سکا تھا۔ بوڑھے کو گھورتے ہوئے بولا، کون ہو تم؟ کیا کام ہے؟ بھائی صاحب، میں ایک پردیسی ہوں، میری ایک اشرفیوں کی تھیلی یہیں کہیں گر گئی ہے، اگر تمہیں ملی ہو تو دے دو، بڑی مہربانی ہوگی۔ قاضی نے بہت ہی نرم لہجے میں کہا۔ کیوں، کیا تم نے ہم لوگوں کو چور اچکا سمجھ رکھا ہے جو اشرفیوں کی تھیلی کا ہم سے پوچھنے آئے ہو؟ تھیلی جہاں گرائی ہے وہیں دیکھو، اونٹ کی طرح منہ اٹھا کر یہاں چلے آنا ضروری تھا؟ فرید نے قاضی کو خونخوار نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ناراض کیوں ہوتے ہو بھائی؟ اگر میری اشرفیوں کی تھیلی تمہیں نہیں ملی ہے تو کوئی بات نہیں، خدا نخواستہ میں تم پر الزام تو نہیں لگا رہا ہوں، قاضی نے کہا۔ الزام لگا کر دیکھو تو، ہاتھ پاؤں ایک کر دیتا ہوں میں، فرید نے نتنے پڑپڑاتے ہوئے کہا۔ بیٹا میں تیرے باپ کی عمر کا ہوں، تمہیں مجھ سے ایسے انداز میں بات کرنا زیب نہیں دیتی، قاضی اسے سمجھانے لگا۔ فرید نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور ایک دھڑاکے سے دروازہ بند کر دیا۔ قاضی اپنے گھر واپس لوٹ آیا۔ اگلے دن انعام اور فرید دونوں پھر قاضی کے سامنے حاضر ہوئے۔ وہاں پر اور بہت سارے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ قاضی نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ فرید کو گرفتار کر لیں۔ قاضی کے اس اچانک فیصلے پر تمام لوگ ہکا بکا رہ گئے۔ قاضی ان کی حیرت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے بولا، میں نے یہ فیصلہ بالکل صحیح کیا ہے۔ کل میں ایک بوڑھے سوداگر کا بھیس بدل کر انعام اور فرید کے گھر گیا تھا۔ میں نے ان دونوں کے دروازوں پر ایک ایک اشرفیوں کی تھیلی پھینکی، پھر میں چھپ کر ان کی نگرانی کرتا رہا۔ آخر کار ان دونوں نے اشرفیوں کی تھیلیاں اٹھا لی۔ کچھ دیر کے بعد میں پہلے انعام کے گھر گیا۔ انعام نے میری خوب خاطر مدارت کی، پھر میں نے اس سے اپنی گمشدہ اشرفیوں کی تھیلی کا تذکرہ کیا تو اس نے میری اشرفیوں کی تھیلی جوں کی توں لا کر دے دی، مگر جب میں فرید کے گھر پہنچا تو اس نے مجھ سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کی، بلکہ مجھے بری طرح ذلیل کر کے دھتکار دیا، اور اس نے اس بات سے بھی انکار کیا تھا کہ اسے اشرفیوں کی کوئی تھیلی ملی ہے۔ اس لیے میں نے اندازہ لگایا ہے کہ انعام ایک با اخلاق، با کردار اور ایماندار نوجوان ہے، جبکہ فرید جھوٹا، فریبی اور مکار شخص ہے۔ فرید کو انعام نے جو 500 روپے ادھار دیے تھے، ان کو لوٹانا پڑے گا، اور اس کو عدالت سے جھوٹ بولنے، امانت میں خیانت اور ایک اچھے نوجوان پر جھوٹا الزام لگانے کے جرم میں 50 کوڑوں کی سزا بھی دی جاتی ہے۔ انعام کے روپے اسے واپس مل گئے۔ انعام اپنی ایمانداری کی وجہ سے پورے شہر میں مشہور ہو گیا۔ قاضی بھی انعام کی ایمانداری سے بہت خوش تھا، جبکہ فرید جیسے مکار شخص سے لوگ بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے تھے۔ وہ پورے شہر میں بدنام ہو گیا تھا۔ آخر ایک روز تنگ آ کر اس نے وہ شہر ہی چھوڑ دیا اور دوسرے گاؤں روانہ ہو گیا۔ تو دوستو، کہانی پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا لیں تاکہ اسی طرح نئی نئی کہانیوں کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں دوستو اسی طرح نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔